जाने जहां की जानिब से पेश खिदमत है मुस्सिफ नॉवल की किस्त नंबर 37। गाड़ी रुकी तो वो चौंक कर हॉल में आई। वो आगा हाउस के पोर्च में मौजूद थी। वो तैमूर को उठाए बाहर निकली और गुमसुम सी इधर उधर निगाह दौड़ाई। लॉन के कोने में मसनूई आबशार बन चुकी थी। घर का पेंट बदल चुका था। पोर्च के टाइल्स भी नए और कीमती थे। लाउंज के दरवाजे पे मेहताब ताई और आगा जान खड़े थे। महमल और हुमायूं ने एक दूसरे को देखा और फिर जैसे गहरी सांस लेकर उनकी तरफ बढ़े। शॉल उसने एक कंधे पे डाली थी। भूरे सफेद बाल दोनों कानों के पीछे थे। पोर्च की मध्यम सी लाइट में भी उसके डायमंड सेट के हीरे चमक रहे थे। महमल, ये तुम हो? अरे कैसी हो तुम? मेहताब ताई पुरतपाक इस्तकबाल के साथ आगे लिपकी थी। महमल, मेरी बेटी। आगा जान ने उसके सरदर पे हाथ रखा। उसकी आंखों के गोशे भीगने लगे। शायद उन्हें एहसास हो गया था कि उन्होंने उसके साथ कितना जुल्म किया था। दोनों चचियां और लड़कियां भी वहीं आ गईं। वो उनके साथ उनके सवालों के जवाब देती अंदर आई थी। एक तो हुमायूं की शानदार पर्सनालिटी थी और ऊपर से महमल का बदला सजा संवरा दौलत और आसाइशों की फरावानी जाहिर करता सराबा। फिजा ने तो असली मीठे अंदाज में तारीफ की। अलबत्ता नाइमा के माथे के बलों में इजाफा होता चला गया। वो अपनी जलन छुपा ना पा रही थी। लाउंज का भी हुलिया बदला हुआ था। कीमती फानूस, पर्दे, बेशकीमत डेकोरेशन पीसेस को कि पहले भी वहां बहुत सी कीमती चीजें थी, मगर अब तो जैसे पैसे की रेल पेल हो गई हो। एक एक कोना चमक रहा था। शायद अब उन्हें खुला इख्तियार जो मिल गया था। सिद्रा बाजी किधर हैं? और आरसू? सोफे पे बैठते उसने मुतलाशी निगाहें इधर उधर दौड़ाई। अरे सिद्रा की तो दिसंबर में ही शादी हो गई थी। वो कनाडा चली गई है, ताई मेहताब ने फख्र से बताया। उनके चेहरे पे उसे ना बुलाने की कोई नदामत ना थी। उसका दिल अंदर ही अंदर डूब कर उभरा। वो गलत थी। उनको कोई शर्मिंदगी ना थी, बल्कि नेमतों की बेपनाह बारिश ने उन्हें मजीद मगरूर कर डाला था। और मेहरीन का निकाह पिछले माह हुआ है। लड़का डॉक्टर है, इंग्लैंड में होता है। इसी साल शादी कर देंगे हम। अच्छा, माशाल्लाह। वो दिल से खुश हुई, मगर उलझन बहरहाल थी। उन्होंने उसके साथ कितना जुल्म किया, फिर भी उनकी खुशियों में इजाफा क्यों होता चला गया? हाँ, निदा की भी मंगनी हो गई। फिजा चची क्यों पीछे रहती? वो भी डॉक्टर है। सऊदिया की रॉयल फैमिली के डॉक्टर्स में से है। सामिया बेटी की भी आजकल बात चल रही है। और आरसू? यूं ही इसके लबों से फिसल पड़ा। निगाह सबसे अलग बैठी नाइमा चची पे जा पड़ी। उनकी कोफ्त में जैसे इजाफा हुआ था। रिश्तों की लाइन लगी है मेरी बेटी के लिए। हर दूसरे दिन किसी शहजादे का रिश्ता आ जाता है। वो हाथ निछाकर बहुत चमक कर बोली थी। मगर वो माने भी तो ना। फिजा चची ने धीमी सरगोशी की। आवाज यकीनन नाइमा चची तक नहीं गई थी। मुखातिब महमल ही थी, जो सुनकर जरा सी चौंकी तो फिजा चची मानी खेज अंदाज में मुस्कुराई। आरसू बाजी किधर है? नजर नहीं आ रही। उसने दूसरी दफा पूछा तो नाइमा चची उठी और पैर पटकती हुई वहां से निकल गई। इन्हें क्या हुआ है? उसने हैरत से ताई मेहताब को देखा, जिन्होंने इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट के साथ सर झटका। इनकी बेटी का दिल आ गया है किसी पे। अच्छा, उसे हैरत हुई। इसी पल सीढ़ियों से उतरते हुए कोई रुका। आहट पे महमल ने निगाह उठाई और बेख्तियार शॉल का पल्लू सर पे डाल लिया। हसन मबहूत सा इधर खड़ा था। कफ का बटन बंद करते हुए उसके हाथ वही रुक गए थे। अस्सलाम वालेकुम हसन भाई। वो खुशदिली से मुस्कुराई तो वो चौंका, फिर सर झटक कर आखिरी जीना उतरा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो महमल? कब आई? वो उनकी तरफ चला आया था। ये तुम्हारा बेटा है या बेटी? बेटा है, तैमूर। उसने झुककर तैमूर को प्यार किया, फिर सीधा हुआ। अकेली आई हो? अरे नहीं, हुमायूं इसके साथ आया है। तुम्हारे आगा जान के साथ ड्राइंग रूम में बैठा है। जाओ मिल लो। ताई मेहताब के कहने पर वो सर हिलाता ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया। हसन भाई की कहीं मंगनी वगैरह नहीं की आपने चची? वो सादा से लहजे में फिजा से मुखातिब हुई। उसे लगा वो उसका रोक लिए अभी तक बैठा है। अरे नहीं, हसन की तो शादी भी हो गई। मेरी भांजी तलत याद है ना तुम्हें? उसी से। आजकल वो मैके गई हुई है।
سامیہ بیٹا، انہوں نے بیٹی کو پکارا۔ جاؤ حسن کی شادی کا البم تو لے آؤ۔ محمل کو واقعتاً جھٹکا لگا تھا مگر وہ سنبھل گئی۔ وہ روک لینے والا بندہ تھا نہیں، کمزور مرد جو کبھی اس کے لیے مضبوط سہارا نہ بن سکتا تھا، لیکن بھلا اسے اس کے سہارا چاہیے کب تھا اور کیوں؟ کبھی بھی نہیں۔ اس کی تو حسن کے ساتھ کبھی کوئی جذباتی وابستگی رہی ہی نہ تھی، سو افسوس کس بات کا۔ پھر انہوں نے حسن اور سدرا کی شادیوں کے البم دکھائے، وہ تو سجاوٹ اور دھوم دھام دیکھ کر حق تک رہ گئی۔ دلہنوں کے عروسی لباس اور زیورات تو ایک طرف، محض ایونٹ ڈیزائننگ پہ پیسہ پانی کی طرح لٹایا گیا تھا۔ لیکن محمل نے بھی تو انہیں سب کچھ خود اپنے ہاتھوں سے دیا تھا، تو اب بھلا وہ کیوں اس کا پرتپاک استقبال نہ کرتے؟ ڈنر بہت پرتکلف تھا۔ آغا جان اور ہمایوں کے انداز سے لگ رہا تھا کہ ان کی گہری دوستی رہی ہے۔ کون کہہ سکتا تھا کہ کبھی آغا جان اس شخص کا نام نہیں سن سکتے تھے؟ بس اس کے ایک دستخط نے ساری دنیا ہی بدل ڈالی تھی۔ پھر بھی وہ خوش تھی، اسے میکے کا مان جو مل گیا تھا۔ چاہے منافقت کا ملمہ اوڑے، جھوٹا ہی صحیح مگر مان تو تھا نا۔ بس چند لمحوں کے لیے وہ تیمور کا بیگ لینے گاڑی تک آئی تھی، اور تب ہی اس نے لان میں کرسی پہ بیٹھی آرزو کو دیکھا تو رک گئی۔ وہ بھی اسے دیکھ چکی تھی، سو تیزی سے اٹھ کر اس کے پاس چلی آئی۔ بہت خوب مسز ہمایوں، خوب عیش کر رہی ہو تم تو۔ اس کے قریب سینے پہ بازو لپیٹے کھڑی، وہ سر سے پاؤں تک اس کا جائزہ لیتی بہت طنز سے بولی۔ اس نے بامشکل خود کو کچھ سخت کہنے سے روکا۔ اللہ کا کرم ہے آرزو باجی، ورنہ میں تو اس قابل کہاں تھی۔ قابل تو تم خیر اب بھی نہیں ہو، یہ تو اپنی اپنی چالاکیوں کی بات ہوتی ہے نا۔ مجھے چالاکیاں آتی ہوتی تو میں بھی اس گھر سے ایسے رخصت ہوتی جیسے سدرا باجی ہوئی ہیں۔ او پلیز ڈونٹ پریٹینڈ ٹو بی انوسینٹ، زیادہ معصوم بننے کی کوشش نہ کرو، وہ تیزی سے جھڑک کر بولی۔ تم جانتی تھی کہ ہمایوں صرف اور صرف میرا ہے، پھر بھی تم نے اس سے شادی کی۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہیں یوں ہی چھوڑ دوں گی؟ یہ ہمایوں آپ کے کب سے ہو گئے آرزو باجی؟ نام تک تو آپ ان کا جانتی نہیں تھی، وہ بھی مجھ سے ہی پوچھا تھا آپ نے۔ اپنی چھوٹی سی عقل پہ زیادہ زور نہ ڈالو محمل ڈیئر، اس نے انگلی سے اس کی ٹھوڑی اٹھائی۔ اور یاد رکھنا، آرزو ایک دفعہ کسی کو چاہ لے تو اسے حاصل کر کے ہی چھوڑتی ہے۔ کیوں؟ آرزو خدا ہے کیا؟ اس کے اندر غصہ ابلا تھا، بے اختیار اس نے اپنی ٹھوڑی تلے اس کی انگلی ہٹائی۔ یہ تو تمہیں وقت ہی بتائے گا کہ کون خدا ہے اور کون نہیں، وہ تمسخرانہ انداز میں کہتی مڑی اور لمبے لمبے ڈگ بھرتی اندر چلی گئی۔ عجیب لڑکی ہے یہ بھی، کسی کے شوہر پہ حق جما رہی ہے۔ وہ غم و غصے سے کھولتی ہوئی واپس اندر آ گئی اور ساتھ ہی سین ہوا ختم۔ اگلے سین میں ہمایوں محمل سے کچھ کہہ رہا ہوتا ہے آرزو کے بارے میں۔ یہ تمہاری کزن آرزو، اس کے ساتھ کوئی دماغی مسئلہ ہے کیا؟ واپسی پہ ڈرائیو کرتے ہوئے ہمایوں نے پوچھا تو وہ بری طرح چونکی۔ کیوں، کچھ کہا ہے اس نے؟ اس کا دل ایک دم سا ڈر گیا۔ ہاں، عجیب سی باتیں کر رہی تھی۔ آپ کو کب ملی؟ لاؤنج میں تو آئی ہی نہیں وہ۔ پتہ نہیں، عجیب طریقے سے سب مردوں کے درمیان آ کر بیٹھ گئی تھی اور مجھ سے پے در پہ سوالات شروع ہو گئی۔ بہت آکورڈ لگ رہا تھا، مگر اس کے باپ کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ پھر وہ دم بخود سی سن رہی تھی۔ پھر حسن کو برا لگا اور اس نے جھڑکا کہ اندر جاؤ، بٹ شی واز لائک کہ میں تمہاری نوکر ہوں جو اندر جاؤں۔ عجیب سی سچویشن بن گئی تھی۔ میں تو فون کا بہانہ کر کے اٹھ گیا، واپس آیا تو وہ نہیں تھی۔ کوئی مسئلہ ہے اس کے ساتھ؟ پتہ نہیں، وہ لب کچل کر رہ گئی۔ ایک بات کہوں محمل؟ ہاں کہیے۔ تم یہ مت سمجھنا کہ میں لالچی ہوں، مگر حق حق ہوتا ہے۔ تم نے دیکھا وہ لوگ کس طرح تمہاری جائیداد پہ عیش کر رہے ہیں، تمہیں ان سے اپنا حصہ مانگنا چاہیے۔ رہنے دے، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی اور ہمایوں شانے اچکا کر ڈرائیو کرنے لگا۔ وہ ہمایوں کو کیسے بتاتی کہ اس کے لیے وہ اپنا حق بہت پہلے ہی چھوڑ چکی ہے؟ اگر فرشتے نے چھپایا تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی۔ وہ اندر سے ایک دم ہی بہت افسردہ ہو گئی تھی۔ سو بیگ میں رکھا چھوٹا قرآن نکالا جس کے سفید کور پہ میم لکھا تھا۔ میں نے یہ ادھر کیوں لکھا؟ وہ ہر دفعہ قرآن کھولنے پہ اپنا لکھا
میم پڑھ کر سوچتی اور پھر یاد نہ آنے پہ شانے اچکا کر آگے پڑھنے لگتی۔ اس نے صبح کی تلاوت میں لکھے کے بک مارک سے کھولا، سب سے اوپر لکھا تھا، اور اس نے عطا کیا تم کو ہر اس چیز سے جو تم نے اس سے مانگی، اور اگر تم شمار کرو اللہ کی نعمت کو اسے تم شمار نہیں کر سکتے۔ بے اختیار اس کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ کیوں مسکرا رہی ہو؟ وہ ڈرائیو کرتے ہوئے حیران ہوا تھا۔ نہیں، کچھ نہیں۔ اس کے دل کی تسلی ہو گئی تھی، سو قرآن بند کر کے رکھنے لگی۔ اسے واقعی ہر وہ چیز مل گئی جو کبھی اس نے مانگی تھی۔ ارے بتاؤ نا، اصل میں میرے لیے بڑی پیاری آیت اللہ تعالیٰ نے اتاری تھی، بس وہی پڑھ کر ان پہ بہت پیار آیا تھا۔ وہ سر جھٹک کر ہنس دیا۔ اب آپ کیوں ہنسے ہیں؟ کم آن محمل، اٹس آل ان یور مائنڈ۔ کیا؟ وہ حیران ہوئی اور الجھی بھی۔ محمل، وہ آیت تمہارے لیے نہیں تھی، یہ ایک الہامی کتاب ہے، اوکے؟ اتنا کیجولی ٹریٹ مت کیا کرو اسے، یہ قرآن پاک ہے، اس میں نماز روزے کے احکام ہے، اٹس ناٹ اباؤٹ یو۔ اس نے موڑ کاٹا۔ کھلی شاہراہ رات کی اس پہر سنسان پڑی تھی۔ وہ سکتے کے عالم میں اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ تم دیکھو محمل، ایک ہی تصویر کو ہر شخص اپنے زاویے سے دیکھتا ہے۔ مثلا نقاد اس کی خامی ڈھونڈے گا، شاعر اس کے حسن میں کھوئے گا، سائنسدان کسی اور طرح سے اسے دیکھے گا۔ اٹس آل ان یور مائنڈ، دیٹس اٹ۔ نہیں ہمایوں، قرآن میں وہی کچھ ہوتا ہے جو میں سوچتی ہوں۔ اس لیے کہ تم وہی پڑھنا چاہتی ہو، تمہیں ہر چیز اپنے سے ریلیٹڈ لگتی ہے کیونکہ تم اسے خود سے ریلیٹ کرنا چاہتی ہو محمل۔ یہ سب تمہارے ذہن میں ہے، یہ الہامی کتاب ہے، اس میں تمہارا ذکر نہیں ہے۔ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اٹ۔ دفتن اس کے موبائل پہ گھنٹی بجی۔ اس نے ڈیش بورڈ پہ رکھا موبائل اٹھایا، چمکتی اسکرین پہ نمبر دیکھا اور پھر بٹن دبا کر کان سے لگا لیا۔ جی رانا صاحب۔ محمل نے گمسم سی نگاہ گود میں سوئے تیمور پہ ڈالی اور پھر ہاتھوں میں پکڑے قرآن کو دیکھا جس کو وہ ابھی بیگ میں رکھنے ہی لگی تھی۔ اسے لگا ہمایوں کی اس بات نے اس کی جان نکال لی تھی، روح کھینچ لی تھی۔ وہ لمحے بھر میں کھوکھلی ہو گئی۔ اس کا دل کھوکھلا ہو گیا، خیال کھوکھلا ہو گیا اور امید کھوکھلی ہو گئی۔ تو کیا اتنا عرصہ وہ یہ سب تصور کرتی آئی تھی؟ وہ وہی پڑھتی تھی جو وہ پڑھنا چاہتی تھی؟ اسے وہی دکھائی دیتا تھا جو اس کی خواہش ہوتی تھی؟ اور وہ ہر چیز کا من چاہا مطلب نکالتی تھی؟ اس کا دل جیسے پاتال میں گرتا گیا۔ ہمایوں ابھی تک فون پہ مصروف تھا مگر اسے اس کی آواز نہیں سنائی دے رہی تھی۔ سب آوازیں جیسے بند ہو گئی تھی۔ وہ گمسم سی ہاتھوں میں پکڑے قرآن کو دیکھے گئی اور پھر درمیان سے کھول دیا۔ 2 صفحے سامنے روشن ہو گئے۔ پہلے صفحے کے وسط میں لکھا تھا، اور بے شک ہم نے اسے نازل کیا ہے اور بے شک اس قرآن میں ذکر ہے تمہارا۔ اس سے آگے پڑھا ہی نہیں گیا۔ وہ جیسے پھر سے جی اٹھی تھی۔ ساری اداسی ویرانی ہوا ہو گئی۔ دل پھر سے منور ہو گیا۔ اب اسے کسی کا نظریہ یا رائے خود پہ مسلط نہیں کرنا تھی۔ اسے اس کا جواب نظر آ گیا تھا، دلیل مل گئی تھی۔ مسکراہٹ لبوں پہ بکھیرے اس نے احتیاط سے قرآن پاک سنبھال کر واپس بیگ میں رکھا اور زپ بند کی۔ پھر سر سیٹ کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ اسے ہمایوں سے کوئی بحث نہیں کرنی تھی، اسے کچھ نہیں سمجھانا تھا۔ اسے سمجھا ہی نہیں سکتی تھی کہ اکثر لوگ نہیں جانتے، نہیں مانتے، اور بس یہیں پہ ہوا سین ختم۔ اگلا سین ایک نئی صبح کے ساتھ شروع ہوتا ہے، جہاں پہ چڑیاں چہچہاتے ہوئے اپنی منزلوں کی طرف اڑ رہی تھیں۔ رات بارش کھل کے برسی تھی، سو سڑک ابھی تک نم تھی۔ سیاہ بادل اب نیلی چادر سے قدرے سرک گئے تھے اور موسم خاصا خوشگوار سا ہو گیا تھا۔ وہ گیٹ پار کر کے باہر نکلی تو درختوں کی باڑ کے ساتھ نومی سائیکل دوڑاتا آ رہا تھا۔ وہ تیمور کی پروم دھکیلتی سڑک پہ آگے بڑھنے لگی۔ اس کا رخ نومی کی طرف تھا۔ محمل باجی السلام علیکم۔ نومی سے دیکھ کر چہک اٹھا، تیزی سے سائیکل بھگاتا اس تک آیا۔ وہ کالونی کے ان بچوں میں سے تھا جنہیں شام کو محمل اپنے گھر جمع کر کے ناظرہ پڑھاتی تھی۔
वालेकुम अस्सलाम, सुबह सुबह किधर जा रहे हो नोमी? वो रुक गई थी। हमारे स्कूल की छुट्टियां हो गई हैं तो सुबह फारिग होता हूं मैं। उसने अपनी उल्टी पी कैप सीधी की। अब वो साइकिल रोककर उसके साथ खड़ा था। हन्नान और राहिम वगैरह की भी हैं? जी बाजी, सबका ऑफ हो गया है। तो फिर यूं ना करें कि आइंदा फजर के बाद क्लास रख लें? बाजी मैं तो आ जाऊंगा, मगर राहिम वगैरह। उसने मुतजब्जब से अपने हमसाये का नाम लिया। वो नहीं आएंगे क्या? नोमी साइकिल दौड़ाता दूर निकल गया। उसका इरादा सामने मदरसे जाने का था, मगर फिर नुक्कड़ पे छल्ली वाला नजर आ गया। बारिश के बाद का ठंडा सुहाना मौसम और भुने हुए दाने, वो रह ना सकी और प्रॉम धकेलती नुक्कड़ पे खड़ी रेडी की तरफ बढ़ गई। सड़क सुनसान पड़ी थी। छल्ली वाला भी खामोशी सर झुकाए रेत गर्म कर रहा था। वो प्रॉम धकेलते आहिस्ता आहिस्ता कदम उठा रही थी। उसे याद आया उसने आज सुबह की दुआएं नहीं पढ़ी थी। हालांकि वो रोज पाबंदी से सुबह शाम की दुआएं पढ़ती थी, मगर आज जाने कैसे वो भूल गई। वो होले होले तस्बीह पढ़ने लगी। तभी फासला सिमट गया और वो रेडी के पास आन पहुंची तो ध्यान बट गया। भाई एक छल्ली तो बना दो, और साथ ही 5 रुपए के दाने भी, और मसाला भी जरा ज्यादा लगाना। उसकी तस्बीह अधूरी रह गई। बूढ़ा छल्ली वाला सर हिलाकर छल्ली भूनने लगा। वो महवियत से उसे भूनते देखने लगी। जहन के किसी गोशे में उस रोज आरज़ू की कही गई बातें गूंजने लगी। वो बार बार उन्हें जहन से झटकना चाहती, मगर यूं ही एकदम उसका दिल धड़का था। बस ऐसे उसका दिल घबरा सा जाता था और वो अक्सर नींद से भी डर जाती थी। जाने क्या बात थी। अरे ये लो बेटा, 10 रुपए बने तुम्हारे। बूढ़े शख्स की आवाज पे वो चौंकी, फिर सर झटक कर हाथ में पकड़ा पाउच खोला। अंदर पैसे और चंद कागज बिल वगैरह रखे थे। उसने 10 का नोट निकालना चाहा तो एक कागज जो नोट के ऊपर अड़ा हुआ था उड़कर दूर सड़क पे जा गिरा। ओ एक मिनट। वो 10 का नोट उसके हाथ पे रखकर तैमूर की प्रॉम वहीं छोड़े दौड़ती हुई गई, जहां सड़क के वस्त में वो मुड़ा तड़ा सा कागज पड़ा था। उसने झुककर कागज उठाया और उसे खोलकर पढ़ा, फिर तहरीर देखकर मुस्कुरा दी। अगले ही पल सामने सड़क के कोने से आती गाड़ी की आवाज आई। उसने घबरा कर सर उठाया। गाड़ी तेजी से उसकी तरफ बढ़ी थी। वो भागना चाहती थी, कि जस्ट में उड़कर सड़क पार करना चाहती थी, मगर उसे मौका ना मिला। तेज हॉर्न की आवाज थी और कोई चीख रहा था। उसके पांव हरकत करने से इनकारी थे। उसने गाड़ी को खुद से टकराते देखा। फिर उसने खुद को पूरे कद से गिरते देखा। शोर था, बहुत शोर। उसने अपनी चीखें सुनी, अपने सर से निकलकर सड़क पे गिरता खून देखा, बहता हुआ लाल खून, बेहद लाल। उसकी कलाई वही उसके चेहरे के साथ बेदम सी गिर गई। उसने हाथ खोल दिया। मुड़ा तड़ा सा कागज निकलकर सड़क पर लुढ़क गया। जो आखिरी बात उसके डूबते जहन ने सोची थी वो ये थी कि आज उसने सुबह की दुआएं नहीं पढ़ी थी। उसने इर्द गिर्द लोगों को इकट्ठे होते हुए देखा। कहीं दूर कोई बच्चा रो रहा था, बहुत ऊंचा ऊंचा हलक फाड़ कर। दूर, बहुत दूर। इसके बाद महमल को अस्पताल ले जाया गया। उस कागज में क्या लिखा था और अस्पताल जाने के बाद महमल के साथ क्या हुआ, क्या वो जिंदगी की बाजी हार गई या नहीं, जानिए अगले एपिसोड में।